अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज, मेरे साथ वसीम मलिक है और आपको FCR1 में खुश आमदीद। आज तारीख 30 मई 2025 है। रियासत ने पिछले 2 साल में यानी 9 मई 2023 से लेके आज तक 9 मई से मुतालिक एक बयानिया बनाया और वो ये कि नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं और सज़ाएँ हर सूरत होंगी और 9 मई वालों को इबरत का निशान बनाया जाएगा ताकि मुस्तकबिल में कोई ऐसा ना करे। लेकिन जब जब ये मामला अदालतों के अंदर आया, आज़ाद अदालतों के अंदर, तो तब इसके ऊपर सवालात उठे और आज यानी 30 मई 2025 को 9 मई से मुतालिक सबसे बड़ी एक चार्जशीट सामने आई जिसमें ना सिर्फ 9 मई को सियासी बल्कि गैर संजीदा मुकदमात भी गर्दाना गया। ऐसा क्या हुआ, हम इससे मुतालिक तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन साथ ही हम ये बात करेंगे कि 9 मई से मुतालिक जो सुप्रीम कोर्ट में सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल का केस था जिसमें 105 अफराद को अलग करके उनका ट्रायल करके उनको सजाएं सुनाई गई, अब वो मुकदमा क्या दोबारा सुप्रीम कोर्ट में खुलने जा रहा है क्योंकि साबिक चीफ जस्टिस जवाद ख्वाजा ने एक मरतबा फिर सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है और ना सिर्फ दरवाज़ा खटखटाया बल्कि सुप्रीम कोर्ट का बड़ी मेहनत से सुनाया गया 7 मई 2025 का फैसला भी कुछ वजूहात और हक़ाइक़ के साथ फारिग कर दिया है। उसके अलावा 9 मई मुकदमात में चीफ जस्टिस जनाब याह्या खान के अहकामात की रोशनी में अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान पार्लियामेंट को सजाएं सुनाने का सिलसिला भी शुरू हो गया है और उसके बाद पार्लियामेंट में PTI की नशिस्तें मजीद कम होने का खदशा है। क्या हो रहा है, आज के दिन भर में क्या डेवलपमेंट रही, मैं और वसीम मलिक FCR के इस एपिसोड की तवज्जुह से आपके साथ शेयर करेंगे। तो वसीम, सबसे पहले ये कि आईनी बेंच ने एक फैसला सुनाया अभी तक और वो था सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल को दुरुस्त करार देने का फैसला। 2 जजेस जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने सरप्राइजिंगली उस फैसले से इख्तलाफ किया और आज उन्होंने अपना तफसीली नोट जारी किया जिसके अंदर उन्होंने सिर्फ सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल कलअदम करार दे के पिछला फैसला बरकरार नहीं रखा बल्कि जो रीजनिंग दी उसके अंदर तो उन्होंने 9 मई मुकदमात को गैर संजीदा सियासी मुकदमात, फौजी अदालतों के अंदर सज़ाओं के रेट को फुल करार देना, उनका 175 के आर्टिकल 175 के असूल पर पूरा ना उतरना, मतलब जो पिछले 2 साल से हमारे सामने पड़ा और बार बार दोहरा के जो है वो आवाम को उसके ऊपर उभारने की कोशिश की जाती रही, अब ऐसे लग रहा है कि वो सब कुछ सुप्रीम कोर्ट ने फारिग कर दिया। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने तो नहीं, 2 जजेस ने इसमें ज़रूर फारिग किया क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे जो अक्सरियती फ़ैसला है वो तो प्रिवेल होना है और वो क्रेडिट जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर, जस्टिस शाहिद बिलाल हसन, जस्टिस मुसर्रत हिलाली और जस्टिस उसमें जो 5वें जज कौन थे, जस्टिस हसन नज़र रिजवी, थैंक यू। तो उन जजेस ने कब सुनाया ये फैसला? 7 मई जब मिली यकजहती की ज़रूरत थी। एक रात कबल हिंदुस्तान पाकिस्तान पर हमलावर था, हमारे सिविलियंस पर, हमारी मसाजिद पर उन्होंने मिसाइल मारे, ना सिर्फ LOC के बल्कि वर्किंग बाउंड्री और साथ हमारा इंटरनेशनल बॉर्डर भी उन्होंने एक खुद मुख्तारी को चैलेंज किया। और जिस वक्त फैसला सुनाया गया वसीम उस वक्त रावलपिंडी के हदूद में ड्रोन गिर रहा था। तो बहरहाल ये तो उनका क्रेडिट है और उन्हें मिलना भी चाहिए और हमेशा ये याद दहानी भी अवाम पाकिस्तान को करवाई जानी चाहिए। देखिए, आपने कहा 9 मई के ऊपर एक बयानिया रियासत ने बनाया, नहीं, बयानिया नहीं बनाया। जैसे दुनिया के महज़ब माशरों में अगर कहीं पे बात हो, पूछा जाए कि जी आपके पास कौन सा हुकूमत का निज़ाम है, कोई कहेगा कि हमारे पास सदारती निज़ाम है, कोई कहेगा कि हमारे पास पार्लिमानी निज़ाम है, कोई कहेगा कि यहाँ पर बदतरीन डिक्टेटरशिप है, कोई कहेगा कि अथॉरिटेरियनिज़म है। हमारे यहाँ पोस्ट 9th में निज़ाम है कोई, वो उसकी जो बुनियाद है वो जाके 9 मई पे ऊपर रुकी। और हालांकि आज तक हम इसके ऊपर मुतादिद मरतबा बात कर चुके हैं कि कोई इम्पार्शियल इंडिपेंडेंट इंक्वायरी नहीं करवाई गई, कोई जुडिशल इंक्वायरी नहीं करवाई गई। लोगों की चादर चार दीवारी का जो पामाल हुआ, शख्सी आज़ादियाँ छीनी गई, आईने पाकिस्तान मुअत्तल हुआ, 8 फरवरी को अवामी मैंडेट पर डाका डाला गया, फौजी अदालतें बहाल करवाई गई, यू नेम इट। आप कोई भी गैर आइनी गैर कानूनी इक़दामात जब गिनवाएंगी तो आपको कहा जाएगा कि वो खबरदार इस सियासी जमात ने 9 मई किया हुआ है, लिहाजा ये काबिल कबूल नहीं है। इमरान खान से जब भी मुलाकात, अब हालिया उनका गुज़श्ता रोज़ मेरे ख्याल में उनका जो एक्स के अकाउंट के ऊपर स्टेटमेंट आया उसमें भी उन्होंने कहा कि मुझसे 9 मई के ऊपर माफ़ी मांगी जा रही है। तो जब एक माफ़ी मांगने का कहा जा रहा है माजरत के साथ कि मुझसे माफ़ी मांगने का कहा जा रहा है, तो जहाँ पूरा निज़ाम रियासत 9 मई पर खड़ा कर दिया गया, तो वहाँ जब मैं आज के रोज़ जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस नईम अख्तर अफगान का माइनॉरिटी नोट पढ़ता हूँ तो उसमें तो उन्होंने खुद जस्टिस अमीनुद्दीन खान के फ़ैसले को भी और पूरी रियासत को भी अवामी कटहरे में ला के खड़ा कर दिया।
آپ کو یاد ہوگا 23 اکتوبر 2023 کا فیصلہ، جس میں جسٹس اعجاز الحسن کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ کا فیصلہ تھا. جسٹس منیب اختر وہ فیصلہ تحریر کرنے والے تھے. بائی دا وے جسٹس منیب اختر آج کے روز انہوں نے قائم مقام چیف جسٹس پاکستان کا حلف اٹھایا ہے. 6 جون تک وہ قائم مقام چیف جسٹس پاکستان ہوں گے. جناب یحییٰ خان بھی حج پہ روانہ ہو چکے ہیں. آج صبح 5 بجے کی فلائٹ سے وہ حج پہ روانہ ہوئے ہیں. کل کے روز جسٹس امین الدین خان بھی حج کے لیے جا رہے ہیں. تو جسٹس منصور علی شاہ وہ اس وقت بھی بیرون ملک یورپ کے کسی ملک میں کوئی جوڈیشل کانفرنس ہو رہی ہے وہاں پر موجود ہیں. تو سینئر پیونی جج کو بننا ہوتا ہے، وہ موجود نہیں تھے. تو جو تیسرے نمبر پر سینئر جج جسٹس منیب اختر تھے وہ بنے. 7 تاریخ سے پھر 10 تاریخ تک اونورڈ جسٹس منصور علی شاہ قائم مقام چیف جسٹس پاکستان ہوں گے. تو مریم جو جسٹس منیب اختر کا فیصلہ تھا آپ اس کو پڑھیں، اس میں جسٹس عائشہ ملک کا جو اضافی نوٹ تھا اس کو بنیادی انسانی حقوق اور فیئر ٹرائل کے عمارت پہ اینٹ پہ وہ عمارت کھڑی کی گئی تھی وہ فیصلے کی. لیکن آج جب میں یہ فیصلہ پڑھتا ہوں تو اس میں تو چارج شیٹ ہے. کہا گیا کہ فوجی عدالتیں آزاد نہیں ہوتی. یہ جو پیرلل ملٹری جوڈیشل سسٹم ہے اس میں کس طرح سے افسران جو ہیں وہ بیٹھ کر فیصلہ کر دیتے ہیں، جج جوری اور جو ایگزیکیوشنر جو ایک کانسیپٹ ہے اس کا. اور یہاں تک کہ غیر سنجیدہ مقدمات ہیں. اور یہ بھی کہ پنجاب، بلوچستان اور وفاق کی جو حکومت ہے، سندھ کی جو حکومت ہے، انہوں نے ہماری فوجداری عدالتوں پر اعتماد جو ہے وہ ختم کر کے اپنے پولیٹیکل موٹیوز کے لیے بوجھ جو ہے وہ فوجی عدالتوں کے کندھوں پہ ڈال دی ہے. ایگزیکٹلی انہوں نے کہا کہ ذرا یہ بتا دیں. سپریم کورٹ میں یہ جو 2 ججز کا نوٹ ہے 36 صفحات پر مشتمل ہے، اور اس کے اندر جو اہم نکات ہے شروع ہوتا ہے تو ملٹری جسٹس سسٹم کے اوپر جو ہے وہ یہ ججز کا کہنا ہے، جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس نعیم اختر افغان کا، کہ ملٹری جسٹس سسٹم جانبدار ہوتا ہے. وہ ایگزیکٹو خود ہی جو ہے وہ ملٹری جسٹس سسٹم چلا رہی ہوتی ہے. آرٹیکل 175 جس کے تحت ملک میں تمام تر عدالتیں قائم ہیں اس کے تحت نہیں آتا یہ ملٹری جسٹس سسٹم. اور وہاں پر جن افراد کو پروسیکیوٹ کیا جا سکتا ہے، جن کے مقدمات چلائے جا سکتے ہیں، ان کا ذکر آرٹیکل 8(3) میں شامل ہے. یعنی وہ فورسز سے ہو سکتے ہیں، فوج کے افسران ہو سکتے ہیں، یا کسی بھی قسم کی جو افواج ہیں ان کا حصہ ہو سکتے ہیں، سیویلینز نہیں ہو سکتے. ہر جو وجوہات ہیں ان کو الگ الگ ہیڈنگ کے ساتھ کیا گیا، لیکن سب سے اہم حصہ جو ہے وہ اس نوٹ کا اقلیتی نوٹ کا آخری حصہ ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ کہنا کہ دنیا میں دہشت گردی کے مقدمات کا سامنا کرنے کے لیے فوجی عدالتیں قائم کی جاتی ہیں درست نہیں ہے. یہ درست ہے کہ عام فوجداری عدالتوں میں سزا کی شرح کم ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان عدالتوں میں انصاف فراہم کرنے کے لیے صلاحیت یا سکت موجود نہیں ہے. سپریم کورٹ مستقل طور پر نچلی عدالتوں کے فیصلوں کا جو عدالتی جائزہ ہے وہ لے رہی ہے. اور اقلیتی نوٹ میں یہ دونوں جج صاحبان جو کہ فوجداری کے ماہر ججز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ مشاہدے میں آیا ہے کہ زیادہ تر بریت کے فیصلے بے بنیاد سیاسی مقدمات والے ہوتے ہیں، اور زیادہ تر جو مقدمات ہوتے ہیں ان کے اندر غیر پیشہ ورانہ تفتیش اور کمزور پروسیکیوشن کے نتیجے میں بریت ہوتی ہے. اس کے علاوہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ انٹرا کورٹ اپیلیں وفاق، پنجاب اور بلوچستان حکومت کی طرف سے دائر کی گئی. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ بدقسمتی سے ان حکومتوں کو فوجداری عدالتوں پر اعتماد نہیں رہا. افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ان منتخب حکومتوں نے فوجداری عدالتوں پر اعتماد ختم کر دیا ہے اور غیر سنجیدہ سیاسی نوعیت کے مقدمات کے حل کا بوجھ فوجی عدالتوں پر ڈال دیا ہے. اس کے علاوہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو فوجی افسران ہیں وہ فوجی عدالتوں کی صدارت کرتے ہیں اور فوجی معاملات میں مہارت رکھتے ہیں. ان افسران کے پاس عدالتی تجربہ نہیں ہوتا اور نہ ہی وہ دیوانی مقدمات سے نمٹنے کے لیے تربیت یافتہ ہوتے ہیں. فوجی عدالتوں کو عام عدالتی نظام کے برابر نہیں سمجھا جا سکتا. عام عدالتوں کے افسران عدالتی تجربے کے ساتھ ساتھ آزادی کے حامل بھی ہوتے ہیں. وفاقی اور صوبائی حکومتیں دہشت گردی کے مقدمات کو سمجھنے کے بجائے اپنے مقصد پورے کرنے کے لیے فوجی عدالتوں پر انحصار کر رہی ہیں. مقصد ہیں جو مریم سرکار اور بلوچستان حکومت اور سندھ حکومت جو ہے، وفاقی حکومت جو ہے، وہ اپنے کون سے مقصد پورے کرنے کے لیے فوجی عدالتیں جو ہیں وہ انہیں ریگولرائز؟ صاف ظاہر ہے پی ٹی آئی کو دیوار سے لگانے کے لیے، اپنی حکومت قائم رکھنے کے لیے جو انہوں نے کر لیا. یعنی کہ ججز براہ راست نہیں کہہ رہے لیکن انڈائریکٹلی تو وہ سارا مدعا پیش کر رہے ہیں. وہ انڈائریکٹلی انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ کی جو حکومتیں ہیں وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو استعمال کر رہی ہیں. ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو آپ کی حکومتیں استعمال کر رہی ہیں. ویسے وہ ججز جو ہے نا وہ اپنی کیپیسٹی میں جو کہہ سکتے ہیں بیچارے کہنے کی کوشش کریں. بہرحال انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو دہشت گردی کا حل ہے وہ فوجی عدالتیں نہیں ہیں. انہوں نے وجہ دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ 21ویں آئینی ترمیم کے ذریعے خطرناک دہشت گردوں کو جب فوجی عدالتوں سے سزائیں سنائی گئی تو کیا دہشت گردی ختم ہو گئی تھی؟ اس کے بعد وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو اس سوال کا جواب کہ کیا دہشت گردی ختم ہوئی تھی وہ یہ ہے کہ قدرتی طور پر ایک فوجی افسر کا کام نہیں ہے کہ وہ مجرمان کو
सजाएं दे। फौज का काम मुल्क का दिफा है, ना कि अदलिया के फ़राइज़ सर अंजाम देना। और वो कहते हैं कि अगर फ़ौज अदलिया के फ़राइज़ सर अंजाम देने लगेगी, सिविलियंस का ट्रायल करने लगेगी, तो अवाम का एतमाद फ़ौज पर नहीं रहेगा। और उसके अलावा ये भी कि जस्टिस मुनीब अख्तर के फैसले में ये दुरुस्त करार दिया गया कि फ़ौजी अदालतों में बुनियादी हकूक़ मुयस्सर नहीं होते। फैसले के आखिर में जजेस ने अपनी जो मुख्तसर राय थी उसके साथ जो है वो इत्तफाक करते हुए ये भी कहा है कि 9 मई से मुतालिक मुकदमात में पीटीआई के जो 105 अफराद को सजाएं सुनाई गई थी उनको कलअदम करार दिया जाता है, क्योंकि फौजी अदालतों के पास ये इख्तियार ही नहीं था कि वो सिविलियंस को ट्राई कर सके। ना ही आईन पाकिस्तान इसकी इजाज़त देता है, ना ही इंटरनेशनल कन्वेंशन और कवानीन। मज़ीद उन्होंने लिखा कि एग्जैक्टिव और अदलिया दो अलग अलग चीज़ें हैं। कुरान और नबी आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आज़ाद गैर जानिबदार अदलिया का दर्द देते थे। हज़रत उमर फ़ारूक ने अदलिया को एग्जैक्टिव से अलग रखा। इस्लामी तालीमात को करारदाद मकासद का हिस्सा बनाया गया। आइन में इन्हीं तालीमात के तहत अदलिया को आज़ाद रखा गया। अदलिया का अख्तियार किसी एग्जैक्टिव इदारे को नहीं दिया जा सकता। तकसीम हिंद से कबल भारतीय फ़ौज इंडियन आर्मी एक्ट 1911 के तहत चलती थी। 1911 का कानून फ़ौजी नज़्म व ज़ब्त के लिए जदीद ज़ाब्ता था। 1911 का एक्ट फ़ौजियों के हकूक़ और फ़राइज़ और नज़्म व ज़ब्त की वजाहत करता था। फ़ौजी अदालतें सिर्फ फ़ौजी एहलकारों के लिए महदूद दायरा अख्तियार रखती हैं। कोर्ट मार्शल सिर्फ उन मामलात में होते थे जो फ़ौजी खिदमात से मुताल्लिक़ होते थे। सिर्फ फ़ौजी नज़्म व ज़ब्त की खिलाफ वर्जी पर कोर्ट मार्शल किया जा सकता था। और ये कहकर सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस ने ये वाज़े कर दिया है कि सिविलियंस का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल नहीं हो सकता। बहरहाल ये 2 जजेस दीगर अहम तरीन बेंचेस का भी हिस्सा हैं, जिनमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की सीनियरिटी का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मखसूस नशिस्तों का केस है। तो देखना है कि इनकी ये इनकलाबी सोच वहाँ पर भी कायम रहती है या फिर ये केस टू केस वेरी करेगी। मैं अपनी आज एक तस्वीर भी करता हूँ यहाँ पे। आपको याद होगा कि मैं जब मिलिट्री कोर्ट्स का मुकदमा चल रहा था अभी, तो मैंने कहा था कि जस्टिस जमाल मंदोखेल उनके अंदर एक बलोच जागने की कोशिश करता है, तो क्या वो जागता रहेगा? तो वो वाकई ही जागा है। और जस्टिस जमाल मंदोखेल ने, देखिए हम जस्टिस नईम अख्तर अफगान, इवन के जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने भी, हम जजेस को केस टू केस देखते हैं कि उन्होंने फैसला क्या किया है। हम बुनियादी तौर पर जजेस के ऊपर तनकीद नहीं कर रहे होते। कोई ज़ाती दुश्मनी तो है जी हाँ, हम जजेस के फैसलों के ऊपर या उनके ऑब्जर्वेशंस के ऊपर तनकीद कर रहे होते हैं। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने मखसूस नशिस्तों के ऊपर फैसला दिया, उस पर हमने तनकीद की। वो इवन कि आप भी मखसूस नशिस्तों का केस सुन रहे हैं, वो फैसला आइन और कानून और अवामी मंशा विल ऑफ द पीपल की तरफ, विल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ अगर आएगा तो हमारे सार आंखों पे है। विल ऑफ द पार की तरफ जाएगा तो हम बतौर सहाफ़ी हमारा जो काम है हम बैठ कर तनकीद भी करेंगे और उसे रिपोर्ट भी करेंगे। तो जस्टिस नईम अख्तर अफगान हो या जस्टिस जमाल मंदोखेल, बलोचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले जो जज हैं उनमें जस्टिस हाशिम काकड़ भी हों, तो जब से इनके ऊपर से वो एक काला साया जो है ना, काजी फजीसा की सूरत में, वो जो एक पाकिस्तान के दाखिली तारीख से एक बदनुमा दाग था, वो जो धब्बा था, वो जब से छटा है ना, तो बलोचिस्तान के जजेस ने वाकई बताया कि वो विल ऑफ द पीपल की तरफ चले। बहरहाल वसीम, इसी मुकदमे से जुड़ा जो एक नजरसानी दरख्वास्त थी वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आई है, क्योंकि इंट्रा कोर्ट अपीलें थी है और अपील के ख़िलाफ़ यानी फ़ैसले के ख़िलाफ़ अभी नजरसानी का हक जो है वो बाकी है। लेकिन हम सबको पता है कि नजरसानी सुनने वाले जजेस वही हैं जिन्होंने फ़ैसला सुनाया है। तो नजरसानी की जो दरख्वास्त वसीम सामने आई, जब आपको याद होगा कि ये फ़ैसला भी आया था तो हमने इसको इस हद तक ज़रूर रिपोर्ट किया था कि ये अजीब किस्म का फ़ैसला है। इसमें जो तोजीहात पेश की गई थी जस्टिस अमीनुद्दीन खान की जानिब से कि सिविलियंस का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल हो सकता है, वो समझ से बालातर है। और आज जवादिस ख्वाजा के वकील ख्वाजा अहमद हुसैन ने जो नजरसानी दरख्वास्त दायर की है 7 मई 2025 के फैसले के खिलाफ, उसमें उन्होंने बाकायदा 7 गलतियां गिनवाई हैं। वही जो 7 वजूहात दी गई फैसले के अंदर, उन्होंने उन्हीं को गलतियां जो है वो करार देकर बताया। दिन में जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर, जस्टिस हसन नज़र रिजवी, जस्टिस मुसर्रत हिलाली और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन का जो फैसला था, देखिए जमहूरी माशरों में तो फ़ौजी अदालतें किसी सूरत उसका तख़य्युल भी नहीं हो सकता। जब आपका फ़ौजदारी अदालतें काम कर रही हों तो मिलिट्री जस्टिस सिस्टम तो आप सोच भी नहीं सकते। लेकिन इन 5 हीरो ने इस कौम को मिलिट्री जस्टिस सिस्टम के आगे बांध के फेंका है कि जब भी वो चाहें, जिसका भी ट्रायल करना चाहें तो वो कर सकते हैं। तो उन 5 जजेस के फ़ैसले को पहले जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने अवामी कटहरे में खड़ा किया, जो उन्होंने रीजनिंग बताई, जिस तरह से एक ज़बरदस्त लैंडमार्क जजमेंट, चाहे माइनॉरिटी का है लेकिन उन्होंने एटलीस्ट जारी तो किया। किसी जज में ये सकत तो थी कि वो फ़ौजी अदालतों के ख़िलाफ़ भी खड़ा हो।
تو پھر اس کے بعد چیف جسٹس سابق چیف جسٹس جو ہیں انہوں نے بھی ان کے فیصلے کو کٹہرے میں کھڑا کر دیا. صرف کٹہرے میں ہی نہیں کھڑا کیا بلکہ باری باری 7 ایررز کی نشاندہی کی ہے، جس میں سب سے پہلے وہ یہ کہتے ہیں کہ جو اکثریتی فیصلہ تھا اس میں یہ قرار دیا گیا کہ ایف بی علی کیس آلریڈی یہ کہہ چکا ہے کہ فوجی عدالتوں میں ٹرائل تو فیئر ٹرائل ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ایف بی علی کیس میں ایسا کچھ قرار نہیں دیا گیا تھا، اور ایف بی علی کیس 1962 کے آئین کے اوپر انحصار کر رہا تھا، اور اب 1973 کا آئین ہے جس میں جو سپریشن آف پاور ہے، عدلیہ کی آزادی ہے اور فیئر ٹرائل کا حق ہے وہ دیا گیا ہے. تو ماضی کے فیصلے کا اس پر انحصار ممکن نہیں ہے. اس کے علاوہ یہ بھی کہتے ہیں کہ 21ویں آئینی ترمیم سے متعلق جو مقدمہ ہے راولپنڈی ڈسٹرکٹ بار کا، اس کے اوپر انحصار کر کے سویلینز کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل جسٹس امین الدین خان کے ساتھ 5 ججز نے درست قرار دیا. تو جو 21ویں آئینی ترمیم تھی اس کو ڈسٹرکٹ بار کے کیس میں چیلنج کیا گیا تھا. سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کا مدعا اپنی نوعیت کا پہلا کیس ہے، یہ پہلے نہیں آیا تھا، اس فیصلے پر بھی انحصار درست نہیں کیا گیا. اس کے علاوہ ایک اور وسیم جو مقدمہ ہے شاہدہ ظہیر کا مقدمہ، جس کے اوپر انحصار کیا گیا. بہت سارے لوگوں کا سوال تھا کہ یہ مقدمہ کیا ہے. 5 فوجی افسران تھے جن کے اوپر فوج کے اندر بغاوت کرنے پر نہ صرف مقدمات چلے تھے، ان کو گرفتار کیا گیا تھا، ان کا ملٹری ٹرائل کیا گیا تھا. وہ 184(3) کی درخواست میں آئے تھے. تو سوال یہ اٹھا تھا، جسٹس بندیال کے دور میں یہ مقدمہ طے ہوا تھا، سوال یہ اٹھا تھا کہ اگر کوئی فوجی افسر آئے گا ملٹری ایکٹ کے خلاف تو کیا 184(3) کی جورسڈکشن انووک ہو سکتی ہے، جس کے لیے جو کہ عام شہریوں کے لیے مفاد عامہ کا کیس ہے. تو وہ جو مقدمہ ہے اس کا اطلاق سویلینز کے معاملے میں نہیں ہو سکتا. مطلب پاکستان تحریک انصاف کے 105 افراد سابق فوجی افسران نہیں تھے، نہ ہی وہ فوج کے اندر رہتے ہوئے کوئی فوج میں بغاوت کر رہے تھے. تو اس مقدمے پر انحصار بھی درست نہیں تھا. اس کے علاوہ درخواست میں یہ کہا گیا ہے کہ جسٹس امین الدین خان اور ان کے ساتھی 4 ججز نے بڑے انہماک سے یہ کہنے کی کوشش کی کہ فوجی عدالتوں میں تو فیئر ٹرائل ملتا ہے. تو اگر فوجی عدالتوں میں فیئر ٹرائل ملتا ہے تو یہ تو دوہرا معیار ہے کہ ایک جانب آپ فیئر ٹرائل کا دعویٰ کریں، دوسری جانب آپ گزارش کر رہے ہیں وفاق کو کہ وہ اپیل کا حق دے دے. اگر فیئر ٹرائل ہوتا تو اپیل کا حق تو دیا گیا ہوتا. فیصلے میں کتنے دن دیے گئے تھے اپیل کا حق دینے کے لیے؟ کوئی دن نہیں، 45 دن. تو فیصلہ تو آئے غالباً 7 اگر 7 کو آیا تھا، آج 30 ہے، تو ابھی مہینہ مکمل نہیں ہوا. ہاں مطلب ابھی آدھے دن رہتے، لیکن پارلیمنٹ کو کوئی دلچسپی نہیں ہے. اور کون سا کہا گیا تھا، سفارش کی گئی تھی وسیم، وہ سفارش مرضی ان کی مانے نہ مانے. بہرحال اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو 9 مئی سے متعلق مقدمات میں اکثریتی فیصلے میں جن افراد کا ٹرائل ہو رہا ہے ان کو قانون شکن، ان کو فسادی، ان کو قانون توڑنے والا، اور اس کے علاوہ جو ان سے متعلق جو زبان استعمال کی گئی اکثریتی فیصلے میں، اس سے جو چلتے ہوئے 9 مئی کے مقدمات کے ٹرائل ہیں وہ متاثر ہوئے، ایسا ممکن نہیں ہے. اس کے علاوہ آخر میں آرٹیکل 8(5) کی بھی جو تشریح ہے اس سے متعلق بھی کہا گیا کہ وہ غلط تشریح ہے. تو ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کو درست قرار دینے کا فیصلہ برقرار رہے گا تو ایگزیکٹو ہی جج رہے گی اپنے مقدمات میں، اور جب تک عدلیہ اس مقدمے کو جو ہے وہ جب تک اس فیصلے کو کالعدم قرار نہیں دیتی تب تک عدلیہ ایگزیکٹو کے حوالے رہے گی. بہرحال بڑی معصوم سی یہ استدعا ہے عدلیہ ایگزیکٹو کے حوالے، بہت حد تک ہے. جو اکثریتی فیصلہ تھا اس کی تفصیلی وجوہات تو بھی جاری نہیں ہوئی، لیکن شارٹ آرڈر کے خلاف آ جائے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ ریویو کیوں فائل ہوا، میں یہ سوچ رہا تھا کہ مختصر حکم نامہ تو وہی تھا کہ جب اٹارنی جنرل آف پاکستان آخری دن روسٹرم پہ آئے انہوں نے جو دلائل دیے، جسٹس محمد علی مظہر نے فیصلہ لکھا ہو یا جسٹس امین الدین خان نے لکھا ہو، جس نے بھی لکھا ہو، لیکن جسٹس امین الدین خان سے وہ فیصلہ پڑھا نہیں جا رہا تھا جب وہ آرڈر آف جب ججمنٹ جو ہے وہ دعویٰ ہے کہ انہوں نے ہی لکھا. تو چلیں جس نے بھی لکھا اس نے صرف اٹارنی جنرل آف پاکستان کے آخری دن کے دلائل اٹھائے اور وہ سارے کاپی پیسٹ کر دیے. تفصیلی فیصلہ کون لکھے گا؟ دیکھتے ہیں، یہ بڑا فرض ہوگا، اور جس قسم کے اعتراضات پہلے ہی اٹھ گئے ہیں اس کے بعد کیا وجوہات دی جائیں گی یہ بڑا دلچسپ ہوگا. یہ بھی ساری ذمہ داری جسٹس محمد علی مظہر کے کندھوں پہ آئے گی، ان کے ناتواں کندھوں پر بہت بوجھ ہے وسیم. بہرحال آگے بڑھتے ہیں. آج ہی انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد کے جج طاہر عباس سپرا، جن کے سامنے سارے ہی مقدمات چلے جایا کرتے ہیں، چاہے وہ پی ٹی آئی کے 26 نومبر کے مقدمات ہوں، 9 مئی کے مقدمات ہوں، صحافیوں کے مقدمات ہوں، ان جج صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کے کچھ افراد کو 11 جو 9 مئی کے مقدمات میں ملزمان تھے ان کو سزائیں سنائی ہے. اور یہ اسلام آباد میں 9 مئی کو تھانہ رمنا پر حملہ کرنے، اس کو جلانے، جلاؤ گھراؤ کرنے، پتھراؤ کرنے کا مقدمہ تھا، جس میں انہوں نے پی ٹی آئی کے ایم این اے عبداللطیف چترالی اور سابق ایم پی اے جو ہے وہ وزیر زادہ کلاشی، ان سمیت 11 ملزمان کو 9 مئی کے مقدمات میں 10 اور 15 سال کی سزائیں سنائی ہیں. اور ساتھ ہی سخت آبزرویشن تھانہ رمنا جلایا گیا تھا؟ نہیں، تھانہ رمنا، اور یہ بھی میرے خیال میں وہی کیس ہوگا، وہ G11 کے ریڈی بانوں کا کیس بھی تو وہی تھا. ہاں
انہیں بھی غالباً اسی FIR انہیں بھی کہا گیا تھا کہ تھانہ رمنا کے کیس میں 9 مئی کے کیس میں اندر کر دیں گے اگر 9 مئی کے کچھ کیس میں مفت کی چیزیں FIR نہ میں دیں. ضمنی میں ڈال بھی دیا تھا. ہاں. وہ تو اسلام آباد ہائی کورٹ سے انہیں ریلیف مل گیا تھا. اور بہرحال جج صاحب جو ہیں وہ تمام تر باتیں جانتے ہوئے پچھلے 2 سال سے مسلسل پاکستان تحریک انصاف کے مقدمات کر رہے ہیں. رات گئے عدالت لگا کے، صبح تک عدالت لگا کے PTI کے افراد کو شناخت پریڈ پہ اور کئی ہزار ملزمان کو پولیس کے حوالے کر چکے ہیں. تو ان کا یہ فیصلہ دینا کوئی تعجب کی بات نہیں ہے. آج انہوں نے فیصلہ دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ اسلام آباد کے تھانوں پر حملہ ہوگا تو ملک میں کوئی بھی جگہ رہنے کے قابل نہیں رہے گی. اور ان کی نظر میں جو پولیس پر قاتلانہ حملہ ہے اس پر ملزمان کو 5 سال سزا اور 50,000 جرمانے کی سزا سنائی جاتی ہے. اور اس کے علاوہ انہوں نے کچھ ملزمان کو 10 اور کچھ کو 15 سال کی سزا بھی سنائی ہے. تھانہ جلانے کے جرم میں 4 سال قید ہے، 40,000 جرمانہ ہے، پولیس کے کام میں مداخلت کرنے پہ 3 ماہ کی قید ہے. اس کے علاوہ دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر 1 ماہ کی سزا ہے. اور مجموعی طور پر جو یہ سزائیں ہیں وہ لگ بھگ 10 سال 15 سال کی بن رہی ہیں. اور اب جب یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہے تو اگر ممبران اسمبلی کو یہ سزائیں سنائی جائیں گی تو پھر الیکشن ایکٹ کے تحت ان کی نہ صرف وہ ڈی سیٹ ہوں گے، اپنی نشستوں سے جائیں گے، بلکہ ان کی نااہلی بھی ہوگی. تو PTI کی نشستیں اسی طرح سے اگر یہ مقدمات جیسے کہ جناب آیا خان کا حکم ہے 21 اگست تک تمام فیصلے سنائے جانے ہیں تو پھر ایسے لگتا ہے کہ PTI تو اسمبلی سے فارغ ہو جائے گی، خالی ہو جائے گی. اگر مخصوص نشستیں وغیرہ دینے کی کوشش کر بھی دی گئی تو یہ جو پلان A، پلان B، پلان C ہیں وہ سارے کے سارے وسیم تیار ہے مستقبل کے لیے. یہی کرنا تھا چیف جسٹس یحییٰ خان نے. اس سے زیادہ امید ہی کیا تھی کہ جب صرف ایک ملاقات کسی کو چیف جسٹس پاکستان بنا دے. بہرحال یہ آج کی تفصیلات تھی، ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی. فی الوقت مجھے اور وسیم علی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا.